نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين صدق الله العظيم محترم سامعین اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی جان کا مالک نہیں بنایا بلکہ اس کو ہمیں امانت کے طور پہ دیا ہے اور ہم اس کے نگہبان ہیں اس لیے شریعت نے خودکشی کو حرام قرار دیا ہے کیونکہ انسان اپنی زندگی کا امین و محافظ ہے اس کا کام صرف اس کی حفاظت کرنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ناراضگی کے اظہار کرنے کے لیے خودکشی کرنے والے شخص پر نماز جنازہ تک نہیں پڑھی اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں یہ کس قدر مذموم اور ناپسندیدہ حرکت ہے لہٰذا ہمیں اس سے بچنا بہت ضروری ہے لیکن جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں اس میں امن امان کا قائم کرنا بہت ضروری ہے کسی ایک شخص یا کسی ایک طبقہ کی بالادستی اور دوسرے کی مجبوری اور لاچاری پر جو معاشرہ قائم ہو وہ بالکل صحیح اور درست نہیں ہو سکتا بلکہ ہر ایک کو اپنی مدافعت کا پورا پورا حق حاصل ہے کیونکہ یہی عدل کا تقاضا ہے اور حقیقی امن وہی ہے جس کی عمارت عدل و انصاف کی مضبوط بنیادوں پر اٹھائی گئی ہو اس سلسلے میں قرآن کی تعلیمات بالکل واضح ہے ایک موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم کہ جو تم پر زیادتی کرے تم بھی اس پر اتنی ہی زیادتی کرو جتنا اس نے تمہارے اوپر کی ہے اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا ولکم فی القصاص حیاۃ یا اولی الالباب کہ قصاص میں تمہارے لیے زندگی ہے اے عقل مندو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ قاتل کو قتل کر دینے میں ایک کے بعد دوسری جان کا ضیاع ہے لیکن در حقیقت اس میں انسانی جانوں کی حفاظت اور قتل کے واقعات کا سد باب ہے اگر کسی سماج میں ظلم کے لیے آگے بڑھنے والے ہاتھ ہوں لیکن اس کو قلم کر دینے والے تلواریں نہ ہوں لباس حیا کو تار تار کر دینے والی آنکھیں ہوں لیکن انہیں پھوڑنے والی انگلیاں نہ ہوں بربریت کا راستہ اختیار کرنے والے قدم ہوں اور ان کے بڑھتے ہوئے قدم کو قید میں لانے والی زنجیریں نہ ہوں تو سماج ظلم و بربریت کی آماجگاہ بن جائے گا اور عدل و انصاف کو وہاں سے ہمیشہ کے لیے رختِ سفر باندھنا ہوگا اس لیے بات ضروری ہے کہ سماج کے اچھے لوگ ایسے انسانیت دشمن عناصر کو سرکوبی کے لیے اٹھ کھڑے ہوں اور جو لوگ مشق ستم بنائے جاتے ہوں وہ طاقت پھر مدافعت کے لیے تیار ہوں اس سے صرف اس کے شخصی حفاظت ہی متعلق نہیں ہے بلکہ انسانیت اور انسان کا تحفظ متعلق ہے اسلامی نقطہ نظر سے یہ کوئی اختیاری عمل نہیں بلکہ ایسا کرنا اس پر شرعاً واجب ہے اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جان و مال دین اہل و عیال اور عزت و آبرو کی حفاظت کرنے کے بارے میں جو اس میں شہید قتل کیے جاتے ہیں ان کو شہید کا درجہ دیا ہے من قتل دون مالہ فہو شہید ومن قتل دون دمہ فہو شہید ومن قتل دون دینہ فہو شہید ومن قتل دون اہلہ فہو شہید جو شخص اپنے مال کی حفاظت میں مارا جائے وہ شہید ہے جو اپنی جان کی حفاظت میں مارا جائے وہ شہید ہے جو اپنے دین کی حفاظت میں مارا جائے وہ شہید ہے اور جو اپنے اہل و عیال کی حفاظت میں مارا جائے وہ شہید ہے جان کی حفاظت تو ظاہر ہے مال کی حفاظت میں یقیناً دکان کاروبار سواریوں وغیرہ کی حفاظت بھی شامل ہے دین کی حفاظت میں مساجد مدارس خانقاہیں مسلمانوں کے مقابر اور مسلمانوں کے مذہبی پیشوا شامل ہیں کیونکہ یہ سب شعائر دین کا درجہ رکھتے ہیں اس لیے ان سب کی حفاظت مسلمانوں کا فریضہ ہے اور اگر ان کی حفاظت میں کسی مسلمان کی جان جاتی ہے تو یقیناً وہ شہید ہے اہل و عیال کی حفاظت میں ان کے جان و مال کے ساتھ ساتھ ان کی عزت و آبرو کی حفاظت بھی شامل ہے کیونکہ عزت و آبرو کی اہمیت انسان کے حق میں اس کی جان اور زندگی سے کم نہیں بلکہ غیرت مند انسان کے لیے بعض اوقات جان کا دے دینا عزت و آبرو کی پامالی کو قبول کرنے سے زیادہ آسان ہوتا ہے
اسی حق مدافعت کا نام خود اعتمادی خود حفاظت خود اختیاری ہے، جسے دنیا کے تمام مذاہب اور جدید و قدیم نظام ہائے قانون میں تسلیم کیا گیا ہے، جس کا مقصد ظلم کو روکنا اور امن کو پائیدار بنانا ہے۔ حفاظت خود اختیاری کے مختلف ذرائع ہیں۔ اول، خود اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا کرنا کہ ناگہانی حملوں کا مقابلہ کر سکے، اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی حفاظت کے اسباب مہیا کرنا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کھیلوں کی حوصلہ افزائی فرمائی جن سے جسم میں توانائی پیدا ہو۔ چنانچہ آپ نے کشتی، دوڑ، گھڑ سواری وغیرہ کو پسند کیا اور اس کی حوصلہ افزائی فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ طاقتور مومن کمزور مومن سے بہتر ہے، المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسباب حفاظت کا اس قدر اہتمام فرماتے تھے کہ استنجا کے لیے تشریف لے جاتے تب بھی نیزہ ساتھ ہوتا تاکہ کیڑے مکوڑوں سے حفاظت ہو سکے۔ یہ رجحان کہ گھر میں سانپ مارنے اور کتوں کو بھگانے کے لیے لاٹھی تک میسر نہ ہو، نہایت ہی غیر دانشمندانہ بات ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو کچھ ہو قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ تلوار لے کر نکلتے تھے۔ یہ واقعہ بہت مشہور ہے کہ آپ ایک مرتبہ ایک درخت کے نیچے اپنی تلوار درخت پر لٹکائے ہوئے آرام کر رہے تھے کہ ایک دشمن آیا اور آپ کی تلوار لے لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیدار ہوئے تو اس نے کہا کہ اے محمد، تمہیں مجھ سے کون بچائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ۔ یہ سننا تھا کہ اس کے ہاتھ سے تلوار زمین پر گر گیا اور آپ نے اٹھا لیا، اور آپ نے کہا اب تمہیں کون بچائے گا؟ تو اس نے آپ سے معافی کی درخواست کی اور آپ نے معاف کر دیا۔ اس واقعے سے آپ سمجھیے کہ آپ استنجا کے لیے جاتے تو نیزہ لے کر جاتے تھے، کہیں سفر کرتے یا گھر سے نکلتے تو تلوار ساتھ میں رکھتے تھے۔ یہ آپ کی سنت ہے کہ اپنی حفاظت کر سکے، کسی بھی موقع پر اپنی مدافعت مکمل طور پہ کر سکے۔ اس لیے کسی شاعر نے کہا ہے کہ ساتھ میں تلوار رکھنا بھی ہے سنت آپ کی، عالم و ان کو بتاؤ جانتا کوئی نہیں۔ لہٰذا اپنی حفاظت کے ہم خود سامان پیدا کریں، اللہ تعالیٰ ہم اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔